من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے والے بھائیوں کو السلام علیکم امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوا ہوں کہ سیوا کمپنی نے نیا ماڈل لانچ کر دیا ہے 2019 اس میں انہوں نے کیا کیا چینجنگ کی ہیں کیا کیا انہوں نے اس میں ایکسٹرا چیزیں خوبیاں ڈالی ہیں یہ آپ کو میں دکھاؤں گا سب سے پہلے تو یہ کیا کہتے ہیں اپنا سب سے پہلے تو آپ کو یہ میں بتا دوں کہ اپنا اس کے شاخ جو ہے نا انہوں نے شاخوں کی گرپ زیادہ بری کر دی ہے ٹھیک ہے پہلے تھوڑے سے پتلے تھے ویسے بھی پہلے ساری کمپنیوں سے موٹے تھے لیکن اب انہوں نے اور زیادہ موٹے کر دیے اس سے یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے کہ سیوا کمپنی کے 4 انچی شاخ سب کمپنیوں سے بھرے ہیں اس کے بعد انہوں نے لائٹ میں تھوڑی سی چینجنگ کی ہے اور آگے سے بھی زیادہ خوبصورت لائٹ کر دی ہے انہوں نے آگے اس کے بعد ونگز میں تھوڑی تبدیلی کی ہے اس سے اور آگے سے بھی خوبصورت بنا رہی ہیں ان کو ونگز اور سب سے زیادہ خوبصورت اور چینجنگ جو کی ہے انہوں نے وہ اپنی اس کی ٹینکی میں کی ہے فیول ٹینک میں یعنی فیول ٹینک اب اتنا خوبصورت انہوں نے کر دیا اور اس کا جو اسٹیکر ہے وہ بھی زیادہ خوبصورت کر دیا ہے اس کے بعد جو اس کے آگے فین لگا ہوتا ہے اس میں بھی انہوں نے چینجنگ کر دیا ہے اور بہت ہی خوبصورت بنا دیا اسے اور ڈبل چیسی کے بارے میں تو آپ کو پہلے ہی پتہ تھا اس کا کہ اس کی آگے بھی ڈبل چیسی ہے اور پریشر بریک ہے اس کی ٹھیک ہے یہ تو آپ کو نظر آ ہی رہا ہوگا شاخ وغیرہ کمانی وغیرہ انہوں نے اور اب اس انہوں نے ایکسٹرا خوبی ڈالی ہے نا اس کی باڈی اٹھائی جا سکتی ہے یعنی کہ جیسے جیک ہوتا ہے نا یہ جیک نہیں لیکن ہاتھ سے باڈی اٹھائی جا سکتی ہے اس کے بعد انہوں نے تھوڑی سی تبدیلی اور بہت ہی اچھی تبدیلی انہوں نے یہ والی کی ہے کہ اپنا ڈرائیور کے ساتھ جو مال لے کے جاتے تھے ان کو نا مسئلہ آتا تھا یا وہ سیپریٹ وہیکل پہ جانا پڑتا تھا یا چاند گاڑی پہ یا کسی بھی ٹرانسپورٹ پہ جانا پڑتا تھا یہ دیکھیں انہوں نے ایکسٹرا سیٹ لگا دی ہے یعنی کہ پیچھے آپ سیٹ بیس پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں ہم یعنی کہ دیکھیں نا اس کے بعد باڈی کا سائز تھوڑا سا بڑا کر دیا انہوں نے اس کے بعد یہ سیٹ بھی انہوں نے کیا کہتے ہیں اپنا خوبصورت بنا دی اور گرافک بنا دیا ہے اس کے بعد آپ کو انہوں نے پہلے چیسیز وغیرہ کا تھوڑا سا یعنی کہ اس لیکن اب انہوں نے چیسیز اور خوبصورت بنا دی ہے اور مضبوط کر دی ہے اب اس کی باڈی اٹھائی بھی جا سکتی ہے ٹھیک ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا ہاں یہ دیکھنا اس کا انہوں نے نام رکھا چیمپئن سیوا چیمپئن اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں آپ کو یہ دیکھنے میں آپ بتا دیجیے گا مجھے لازماً بتا دیجیے گا کہ آپ کو یہ ماڈل ان کا یہ اچھا لگا ہے کہ نہیں کمنٹ شیئر اور سبسکرائب کرنا نا اپنے دوست کو بولیے گا اس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا دکاندار کا ویو بتا دوں یہ دیکھیں یہ ان کے پاس جو اس کا پہلے بھی میں ریویو کر چکا ہوں اس کے بعد آپ آگے آ جائیں یہ ان کے پاس رکشے ہیں ٹھیک ہے ہر چیز ان کے پاس ہے چاند کاریوں کا یہاں ہر ایک سیٹ اپ ہے ان کے پاس یہ ان کے پاس مکینک بھی اپنا ہے اور اس کے بعد یہ آپ دیکھ رہی ہوں گے اندر ہر چیز آپ کو واضح نظر آ رہی ہوگی اگر آپ ان سے کانٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا کسی بھی ان سے ملنا چاہ رہے ہیں یہ آپ کو ان کا نا میں نمبر بتا دوں یہ ان کا نمبر ہے 0331614-3232 ملک ربیز نام ہے اس کا اور یہ بھی ان کا نمبر ہے ٹھیک ہے سر سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا السلام علیکم